अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, मैं हूं मोहम्मद शब्बीर और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल सवाल तो ये है। नाज़रीन, आज हम एक ऐसे आपने थंबनेल्स पे पढ़ लिया होगा कि रियासत मदीना, इमरान खान और पाकिस्तानी अवाम। आज हम इस पर मुख्तसर सा अपना तज्ज़िया हम पेश करेंगे। यकीनन हर कोई अपना अपना तज्ज़िया रखता है, अपना अपना नज़रिया रखता है और हर किसी को हक़ है रखने का। हमें किसी के हक़ पर कोई एतराज़ नहीं है। कुछ दिन पहले की बात है, एक जगह पे एक साहब से मुलाकात क्या होनी थी। हम बैठे थे, खाना खा रहे थे। एक साहब आए और उन्होंने आते ही बग़ैर किसी के सवाल किए, बग़ैर किसी के पूछे, और उन्होंने भी किसी को नहीं पूछा, उनको भी किसी ने नहीं पूछा। उसने आते ही पता नहीं कहाँ से वो गुस्से से आया था, तो उसने आते ही अपना गुस्सा इस तरह से निकाला कि बना ली इसने मदीने की रियासत। उसने कुछ अच्छी कुछ गालियाँ दी खान साहब को कि भाई मदीने की रियासत बनाने चला था, इससे बनेगी मदीने की रियासत। और ऐसी उसने कुछ बहुत सी बातें की जो कि मुझे अभी उस तफसील में यहाँ जाने की कतई ज़रूरत नहीं है, ना ही वो बातें ऐसी हैं इस काबिल हैं कि उनको यहाँ पे लफ्ज़ बलफ्ज़ कोट किया जा सके। तो मैंने उनसे रिक्वेस्ट की, मैंने कहा कि सर आप तशरीफ़ रखें, अगर आप चाहें तो हमारे साथ खाना खाएं, अगर पसंद फरमाएं तो। और मैं आपसे मैंने कहा कि एक अर्ज़ करना चाहता हूँ कि क्या आप इस काबिल हैं कि आप मदीने में रहें? क्या आपने अपने आप को इस काबिल कर लिया है कि मदीने की रियासत जो बनी हुई है उसमें आपको रखा जाए? चले, जो नहीं बनी है उसको तो सवाल हम नहीं करते हैं। तो नाज़रीन, आपसे मुद्बाना दरख्वास्त है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और घंटी के आइकन को भी क्लिक कर दें। बहुत शुक्रिया। तो मैंने उसको कहा कि क्या आप इस काबिल हैं कि आपको मदीने में रहने दिया जाए? इस काबिल हो चुके हैं आप? शायद वो नहीं जानता था। जब मैंने उससे ये बात की जो करने लगा हूँ, तो वो खामोश हो गया। तो मुझे पता चला कि शायद उसको अंदाज़ा नहीं था कि मदीने में रहने वाले लोग कैसे थे। उसने मुसलमान है, हम भी हैं मुसलमान हैं, अब भी हैं, सब हैं मुसलमान। अपना अपना हर किसी का नॉलेज होता है। ज़रूरी नहीं है कि जो बात मेरे नॉलेज में है वो आपके नॉलेज में हो, जो आपके नॉलेज में है वो मेरे नॉलेज में हो, या मेरा और आपका नॉलेज एक जैसा हो। आप मुझसे बहुत हाई होंगे नॉलेज में, मैं आपके बराबर नहीं हूँ। तो मैंने अर्ज़ किया कि वहाँ पे एक हकीम आया था मदीने में, कहते हैं 6 महीने के बाद उसने अपना क्लिनिक बंद कर दिया। किसी ने पूछा कि आप तो वहाँ गए थे तो क्लिनिक बंद क्यों कर दिया? वो कहता है कि 6 महीने में मेरे पास एक मरीज़ भी नहीं आया। मैंने कहा सर आप जानते हैं कि वो उसके पास एक मरीज़ भी क्यों नहीं आया था? क्यों? कि वो हलाल खाते थे, वो हलाल पीते थे, वो हलाल पहनते थे और वो बीमार नहीं होते थे। और यहाँ पे मैंने कहा कि नाम लें किसी एक फर्म का, नाम लें आप किसी एक खाने वाली आइटम का जिसको हमारे इन मदीने के ख्वाहिशमंदों ने जिसको हलाल रहने दिया गया हो। आप दूध ले लें, आप फूल जैसे बच्चों के लिए दूध का जो हाल इन लोगों ने कर रखा है, अगर यहाँ पे उस पर बात शुरू कर दी जाए तो ये इस तरह की 3 वीडियो बन जाएंगी और दूध की स्टोरियाँ ख़त्म नहीं होगी। आप सब लोग जानते हैं कि पाकिस्तान में दूध के साथ क्या क्या हो रहा है, जिसमें पता नहीं कि सर्फ डाली जा रही है और इसके अलावा और बहुत कुछ है जो कि मैं लोगों को दूध से मुतनफ़र नहीं करना चाहता। उस तरफ जाके मिर्ची को देख लें, आप चाय की पत्ती को देख लें, कौन सी ऐसी चीज़ है जिसको हमने हलाल रहने दिया हो? मैं लफ्ज़ इस्तेमाल कर रहा हूँ, हलाल रहने दिया हो। क्यों? कि जिसमें मिलावट कर दिया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया मन गश्शा फलैसा मिन्ना, जिसने मिलावट की वो हम में से नहीं है। और जो मिलावट करने वाला है, जिस चीज़ में उसने मिलावट कर दी है और जिसको मिलावट करना वो अपना कानूनी हक समझता है,
اس کو میں حلال کیسے کہہ دوں؟ ٹھیک ہے، ہم اس کو حرام نہیں کہتے، لیکن حلال کہنے کو بھی دل نہیں کرتا۔ میں آپ کا دل رکھ رہا ہوں تاکہ آپ لوگ ناراض نہ ہو جائیں۔ میرے گھر میں دودھ دینے کے لیے آیا، 2 کلو دودھ دیا، اور میں لائیو اپنی بات بتا رہا ہوں، میرے ساتھ اس نے کیا کیا۔ مجھے کہتا بھائی صاحب، بھائی جان دو کول دودھ کا ملے گا، برف کا ملے گا۔ 2 کول ایک پنجابی میں ہم اس کو ایک سلور کا پیالہ ہوتا ہے، اس کو کہتے ہیں، ٹھیک ہے، یعنی کہ مجھے کوئی 2 پیالے برف کے ملیں گے، آپ یوں کہہ لیں، اور 2 پیالے اگر برف کے ہوں گے تو تقریباً وہ 2 کلو بن جائیں گے۔ میں نے کہا یار سیدھی بات بول کہ مجھے 2 کلو پانی دے دو۔ کہتا نہیں سر، میں نے برف مانگی ہے، پانی نہیں مانگا۔ میں نے کہا کہ برف کس چیز کی بنتی ہے؟ ابھی تو اس میں ڈالے گا، اس کے بعد کیا وہ بن جائے گا؟ میں نے کہا تم نے مجھے 2 کلو دودھ دیا اور مجھ سے میری آنکھوں کے سامنے میرے ہاتھوں سے آپ اس میں یہ 2 کلو پانی ڈلوا رہے ہو۔ یہ ہے ہمارا مائنڈ سیٹ لوگوں کا، یہ ہمارا ٹیمپرامنٹ ہے، یہ ہمارا رویہ ہے کہ ہم دوسروں کو بتا کر اس میں پانی ڈالتے ہیں اور دوسرے کو پتہ بھی نہیں چلنے دیتے کہ ہم نے اس میں پانی ڈال دیا ہے، اور آپ کے ہاتھوں سے لے کر پانی ڈالیں گے۔ میں نے کہا کہ تم نے 2 کلو مجھے دودھ دیا، 2 کلو پانی مجھ سے لے کے ڈال رہا ہے، اور جہاں تک تو پہلے دے کے آیا ہے کتنے لوگوں سے اس طرح تو ان کے ہاتھوں سے لے کے ڈال رہا ہوگا، اور پھر تو ان لوگوں کو بیوقوف بھی سمجھ رہا ہوگا کہ یہ لوگ پاگل ہیں، جن کو یہ نہیں پتہ کہ برف جو ہے یہ پانی ہی ہوتا ہے۔ کہتا ہے بھائی جان اس کو ٹھنڈا رکھنا ہے، گرمی ہے، گرمی میں ٹھنڈا نہیں رکھیں گے تو خراب ہو جائے گا۔ میں نے کہا کہ ٹھنڈا رکھنا ہے یا اس کو زیادہ کرنا ہے؟ اگر ٹھنڈا کرنا ہے تو پھر ایک بلاک برف کا لے، وہاں سے 5 کلو 10 کلو برف لے، اس کو شاپر میں ڈال، اس کو پیو کر، اس کو باندھ، اس کو سیل کر، شاپر کو اس کے اندر ڈال تاکہ پانی اس کے اندر مکس نہ ہو، دودھ آپ کا ٹھنڈا رہے گا۔ اس نے 1 منٹ نہیں لگایا، اس نے سمجھا کہ میں کسی پاگل کے ہاتھ میں چڑھ گیا ہوں۔ اس نے کک لگائی، کہتا سر بہت شکریہ، تھینک یو ویری مچ، میں کہیں اور سے برف لے لوں گا۔ یہ حال ہے سر ہمارا، اور ہم کہہ رہے ہیں کہ اس نے مدینے کی ریاست نہیں بنائی ہے۔ دیکھیں بات یہ ہے کہ اگر ہم مدینے کی ریاست میں رہنے کے قابل ہو جائیں تو خان ہو نہ ہو، کوئی مدینے کی ریاست بنانے کی بات کرے یا نہ کرے، کوئی مدینے کی ریاست بنانے کا اعلان کرے یا نہ کرے، مدینے کی ریاست تو میرے بھائی خود بن جائے گی اگر ہم ملاوٹ کرنا چھوڑ دیں۔ آج میں ایک سوال چھوڑ رہا ہوں، کوئی ہے ایسا جو کہ اس کے جواب میں کہے کہ جی خان نے کہا تھا کہ میں مدینے کی ریاست بناؤں گا تو میں نے اپنے آپ کو اس قابل کر لیا ہے کہ اگر مدینے کی ریاست بن جائے تو میں اس میں رہ سکوں؟ سر ابھی تک تو کوئی ایسا دور دور تک اثار نظر نہیں آتے کہ ہمارا جو رویہ، ہمارے جو انداز ہیں کہ ہم مدینے کی ریاست میں رہنے کے قابل ہیں، لیکن ہاں ہمیں مدینے کی ریاست چاہیے، ضرور چاہیے، یہ بالکل ٹھیک ہے بات، اس میں کوئی شک نہیں ہے، ہم مانگ رہے ہیں، ہر کوئی مانگ رہا ہے۔ یہ سوال کوئی نہیں اٹھا رہا کہ مدینے میں اس ریاست میں رہنا کنہوں نے ہے۔ میں پوچھتا ہوں کیا ہر چیز میں ملاوٹ کرنے والے رہیں گے؟ کم تولنے والے رہیں گے؟ وہ لوگ رہیں گے جنہوں نے فروٹ کے شاپر الگ سے بنا کے رکھے ہوتے ہیں، اور جیسے ہی بندہ اپنی مرضی سے فروٹ تول کے ان کو دے کے جب وہ پیسے نکالنے لگتا ہے تو جناب وہ شاپر وہاں رکھ کے جو پہلے سے بنایا ہوتا ہے، جس کو 5-6 گانٹھیں لگا کے رکھی ہوتی ہیں، وہ ان کو تھما دیتا ہے؟ کیا یہ لوگ مدینے میں رہیں گے؟ کیا ان لوگوں کو مدینہ چاہیے؟ اور یہ بچوں کے ساتھ جو کر رہے ہیں، کل جو لاہور کے ایک سکول کا سکینڈل آیا لاسٹ ویک، اس کی بات ہوگی، یہ لوگ رہیں گے مدینے میں؟ مدینہ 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 سب نے لگا رکھا ہے، جہاں دیکھو مدینے کے نام پہ تنقید کر رہے ہوتے ہیں، شرم ہوتی ہے، کوئی حیا ہوتی ہے؟ تنقید کس پہ کر رہے ہو؟ مدینے پہ کر رہے ہو؟ او خدا کے لیے پہلے اپنے آپ کو ٹھیک کرو۔ ہمیں پہلے اپنے گریبانوں میں جھانکنا ہوگا، پہلے ہمیں اپنے دیکھنا ہوگا کیا ہم مدینے میں رہنے کے قابل ہیں۔ اور میں پھر بات کہہ دیتا ہوں کہ اگر ہم مدینے میں رہنے کے قابل ہو جائیں، کبھی ہو گئے، ہم نے اپنے آپ کو ٹھیک کر لیا جیسے لوگ مدینے میں رہتے ہیں، تو پھر کیا ہوگا کہ مدینے کی ریاست خود بن جائے گی، کسی کے اعلان کرنے کی ضرورت نہیں ہوگی۔ آج بھی ہے، خان اپنے بیٹھا رہے جہاں مرضی بیٹھا رہے، مجھے خان کے میں وکالت نہیں کر رہا ہوں،
میں کوئی وکیل نہیں ہوں خان صاحب کا، اگر وہ کوئی غلط کریں گے تو وہ یہاں تو بھگتیں گے ہی، لیکن میرا عقیدہ، میرا ایمان یہ ہے کہ وہ اللہ کے دربار میں جا کے بھگتیں گے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرما رکھا ہے کہ چھوٹی چھوٹی بے شمار ریاستیں اللہ نے بنا دی ہیں، اور ہر ریاست کا ایک حکمران ہے، اور ہر حکمران اللہ کے دربار میں جواب دہ ہے۔ جب اس کی تھوڑی تفصیل پوچھی گئی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہر گھر ایک ریاست ہے۔ میرے بھائیوں، مدینہ کو دیکھو، مدینہ کیا ہے، ہر گھر ایک ریاست ہے۔ آپ نے فرمایا اور ہر گھر کا، اس چھوٹی سی ریاست کا ایک حکمران ہے، یعنی کہ ایک فیملی ہے، بیوی ہے، بچے ہیں، اور جو ہسبینڈ ہے اس کو اللہ نے اس ریاست کا حکمران بنایا ہے، اس چھوٹی سی ریاست کا۔ اور پاکستان، دنیا میں جتنے گھر ہیں، جتنی فیملیاں ہیں، وہ ریاستیں ہیں، اور ہر ریاست کا ایک حکمران ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ہر حکمران اپنی رعایا کے بارے میں جواب دہ ہوگا۔ اور ہمارا یہ خیال ہے کہ صرف عمران خان وہاں پہ جواب دہ ہوگا، یا جو بھی عمران خان کی جگہ پہ آئے گا، یا جو آئے تھے، جو آئندہ آئیں گے۔ خان صاحب تو ہیں، آج ہیں، کل نہیں ہوں گے، لیکن یہ پاکستان انشاءاللہ الرحمن قیامت کی دیواروں تک رہے گا۔ بھائی، ہمیں دیکھنا یہ ہے کہ کیا ہم بھی ایک حکمران ہیں۔ جو بھی تنقید کر رہے ہیں مدینے پر، ان کو دیکھنا چاہیے وہ تنقید کس پر کر رہے ہیں۔ وہ خود حکمران ہیں، اور کیا وہ حکمرانی پوری طرح سے انجام ٹھیک دے رہے ہیں؟ کتنے پرسنٹ لوگ ہیں اس وقت پاکستان میں جو صبح گھر سے نکلتے ہیں اور جن کا یہ عقیدہ ہوتا ہے، یہ نظریہ ہوتا ہے، یہ سوچ ہوتی ہے کہ میں حلال کمانے کے لیے جا رہا ہوں، میں نے حلال ہی کما کے لانا ہے۔ ناراض نہ ہونا بھائی، اپنے ارد گرد دیکھیں، پھر آپ کو کچھ پتہ چلے گا۔ اور ہم وہ لوگ ہیں، اتنے ناشکرے ہیں کہ کسی جگہ کوئی بندہ بھی آپ کو، اس کی جیب میں 1 لاکھ روپیہ ہو، اس کے گھر میں 1 لاکھ روپیہ پڑا ہوا ہو، اور 1 لاکھ اس کے بینک میں بھی ہو، بلکہ میں کہتا ہوں کہ 10-10 لاکھ 3 جگہوں پہ ہو، جیب میں 10 لاکھ پڑا ہو، 10 لاکھ گھر پڑا ہو، 10 لاکھ بینک میں پڑا ہو، وہ بھی آپ کو ہنستا ہوا نظر نہیں آئے گا، وہ بھی آپ کو شکر گزار اللہ کا نظر نہیں آئے گا۔ کیوں؟ کسی جگہ پہ ٹرک لگا دو آپ آٹے کا، شاید ہی کوئی بندہ ایسا آپ کو ملے جو کہ ایک تھیلا جس کو مل جائے اور وہ خوشی خوشی اللہ کا شکر ادا کرتے ہوئے، اور جو اس کو آٹا دینے والا ہے اس کا شکریہ ادا کرتے ہوئے آٹے کی بوری لے کر گھر چلا جائے۔ وہ کیا کرے گا؟ یہاں سے آٹا لے گا، اس کو دوسری دکان پہ رکھ کے واپس آ کے پھر لائن میں لگنے کی کوشش کرے گا۔ اس وقت یقیناً جب میں کہہ رہا ہوں کہ بندوں کے پاس لاکھوں روپے ہوں گے، وہ بھی آپ کو شکر گزار نظر نہیں آئے گا، وہ بھی آپ کو روتا ہوا اور حکمرانوں کو گالیاں دیتا ہوا نظر آئے گا۔ اور یقیناً آپ کی نظر میں ایسے بہت سے لوگوں کی فلم چل رہی ہوگی کہ بہت سے لوگ آپ کی نظر میں ایسے ہوں گے جن کے پاس اللہ کی رحمت ہے، جن کے پاس اللہ کا دیا ہوا بہت کچھ ہے، لیکن وہ پھر بھی شکر گزار نہیں ہیں۔ اور اللہ کیا کہتا ہے کہ میرے شکر گزار بنو، کفر مت کرو، یہ شکر گزار بنو۔ وہ ایک گانے کا ایک شعر ہے، میں عرض کر دیتا ہوں بڑی معذرت کے ساتھ، کہ پھولوں کی قدر پوچھو اس درد کے مارے سے جس شخص نے کانٹوں پر ایک عمر گزاری ہے۔ پوچھو کبھی اس سے جا کے جو 4 پائی سے اٹھ نہیں سکتا، جو اپنی مرضی سے سانس نہیں لے سکتا، جس کو سانس لینے کے لیے بھی آکسیجن کی ضرورت ہے، جس کو اٹھنے کے لیے کسی سہارے کی ضرورت ہے۔ کوئی آئے گا مجھے سہارا دے گا تو اٹھا کے لے کے جائے گا، اس کو بولو آپ کو کتنے لاکھ چاہیے، تو وہ کہے گا بھائی مجھے لاکھ نہیں چاہیے، مجھے تو وہ والی سانس دے دو جو کہ میں اس آکسیجن کے بغیر لے سکوں، مجھے وہ والی صحت دے دو کہ میں خود اٹھ کے چل سکوں، میں پی سکوں، میں کھا سکوں، میں اپنی مرضی سے بیٹھ سکوں، میں اپنی مرضی سے باہر جا سکوں، پیسوں کو چھوڑو۔ اور ہم، اللہ نے اتنی نعمتیں دی ہوئی ہیں اور ہم پھر بھی اللہ کے ناشکر گزار ہیں۔ ایک حدیث میں نے سن رکھی ہے، وہ میں آپ کے سامنے آپ کے گوش گزار کر دیتا ہوں، کہ صحابہ کرام ایک صحابی کے گھر جاتے ہیں، اس کو دیکھتے ہیں کہ وہ بہت پریشان بیٹھا ہوا ہے، اس کو پوچھتے ہیں کبھی کیا ہوا؟ مدینے کی بات بتا رہا ہوں، جو لوگ مدینہ کر رہے ہیں ان کو یہ بتانے لگا ہوں کہ مدینے میں جو لوگ رہتے تھے وہ کیسے لوگ تھے۔ پوچھا کہ کیا بات ہے بھئی، آپ بہت پریشان لگ رہے ہو، کوئی پریشانی ہے؟
को तंगी है। उसने कहा नहीं नहीं ओ मेरे भाई, मैं तंगी की वजह से परेशान नहीं हूँ, आओ। उसको ले गया, घर के एक कोने में जाके दिखाया, देखा, बोलो देखो कितना माल पड़ा हुआ है, खजूरें पड़ी हैं, अनाज पड़ा हुआ है। तो कहते हैं फिर तुम्हें खुश होना चाहिए, इतना अनाज है तुम्हारे पास। कहता नहीं, मुझे ये खुशी नहीं दे रही, मुझे ये अनाज गम दे रहा है। क्यों? कहीं ऐसा ना हो, मुझे ये डर लग रहा है कि यार अल्लाह ने कहीं ऐसा तो नहीं किया कि मेरा आखिरत के हिस्से का भी मुझे यहीं पे दे दिया है और मेरा आखिरत से हिस्सा ख़त्म कर दिया हो। उन लोगों के पास जब अपने शाम के खाने से या अपनी ज़रूरत से थोड़ा ज़्यादा जमा हो जाता था तो वो मदीने के लोग उससे परेशान हो जाते थे और अल्लाह के शुक्रगुजार होते थे कि या अल्लाह अगर यहाँ पे दिया तो हमारे वहाँ का यहाँ पे नहीं दे देना, वहाँ पे हमारा हिस्सा रखना। और वहाँ जाने के लिए एक हदीस में और अर्ज़ कर दूँ कि एक आने वाला आया, काबे के साए में बैठा, गिड़गिड़ा रहा है, रो रहा है। सहाबा कराम अर्ज़ करते हैं कि उसके रोने की वजह से उसके आंसू ज़मीन पर गिर गिर के रेत भी भीग रही थी। और सहाबा कराम ने अर्ज़ की, अल्लाह के रसूल, ये तो इतने इन्हिमाक से दुआ कर रहा है, इसकी दुआ का एक एक लफ्ज़ अल्लाह के आसमान पर पहुंच रहा होगा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, पूछने वालों, आपने ये सवाल किया, अल्लाह ने मुझे उसकी दुआ दिखा दी है, उसकी दुआ उसके सर से ऊपर नहीं जा रही है। सहाबा करम परेशान हो गए, अल्लाह के रसूल काबे के साए में बैठा है, रो रो के नीचे रेत भी भीग रही है और दुआ उसके सर से ऊपर नहीं जा रही है, इसकी वजह क्या? फरमाया क्यों? कि इसने खाया हुआ हराम है, इसने पिया हुआ हराम है, इसने पहना हुआ हराम है। जो हराम खाएगा, हराम पहनेगा, हराम पिएगा, उसकी दुआ खाने काबे में पहुंच जाए तो भी उसके सर से ऊपर नहीं जाने वाली। मुफस्सिरीन लिखते हैं कि वो जो दुआ करने वाला था वो कई महीने का पैदल सफ़र करके आया हुआ था, सिर्फ काबा नहीं था, कई महीने का पैदल सफ़र भी था जो करके वो काबे में आया था, जहाँ बैठकर वो दुआ कर रहा था। वीडियो बहुत लंबी हो गई है, बात तो बहुत करने को दिल कर रहा था। लुबेलबाब बात का क्या है कि सर अल्लाह ताला हमें तौफीक दे कि हम वैसे लोग बन जाएं जैसे लोग मदीने में रहते थे। तो अल्लाह की कसम मेरा ये ईमान है कि यही जगह, यही शहर, यही गलियाँ, यही मोहल्ले मदीना बन जाएंगे। उसके लिए कोई हुक्मरान ऐलान करे या ना करे, कोई हुक्मरान कोशिश करे या ना करे, हम खुद जब ठीक नहीं हैं तो फिर क्या है? अल्लाह ने ऐलान कर रखा है, इन्नल्लाह ला युगय्यिरु मा बिकौमिन हत्ता युगय्यिरु मा बिअनफुसिहिम, कि जब तक कोई अपनी हालत को खुद बदलने की कोशिश नहीं करता, मैं भी उसकी हालत को बदला नहीं करता, हम भी उसकी हालत को बदला नहीं करते। अगर आपने मदीने में रहना है, आपको मदीने में रहने वालों जैसा बनना होगा, फिर आप मदीने की डिमांड करेंगे मेरे भाई। और दुआ है कि अल्लाह ताला हम सब को वैसा बनने की तौफीक दे जैसे लोग मदीने में रहते थे। तो ये हमारी गलियां, हमारे मोहल्ले, हमारे घर, ये भी मदीना बन जाएं, मदीने जैसे बन जाएं। मदीना तो नहीं बन सकते, मदीना रसूल तो सिर्फ एक ही है जो कि नहीं बन सकता किसी और जगह पे, लेकिन मदीने जैसा तो बन सकते हैं, मदीने जैसे शहर तो बन सकते हैं अगर कोशिश की जाए, अगर ईमानदार बना जाए, अगर कम तोलना छोड़ दिया जाए, अगर मिलावट छोड़ दी जाए, अगर झूठ बोलना छोड़ दिया, अगर फराड छोड़ दिया जाए, अगर बात बात पे नाशुक्री छोड़ दी जाए, तो हम मदीने जैसी रियासत तो बन सकते हैं, इसमें तो कोई शक नहीं है। दुआ है कि अल्लाह ताला हमको वैसा बनने की तौफीक अता फरमाए। और कोई बात अच्छी ना लगी हो तो भाई उसके लिए मैं बड़ी मादत चाहता हूँ। अल्लाह गवाह है कि मकसद किसी की दिल आज़ारी नहीं था, मकसद एक इस्लाही गुफ्तगू करना था, जो कि मैंने कोशिश की है। अगर अच्छी लगी है मेरी गुफ्तगू तो मैं रिक्वेस्ट करूँगा कि प्लीज़ ज़रा मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और मेरी हौसला अफजाई करें, ताकि मैं, अगर ये बात अच्छी है तो मैं ऐसी और बातें भी आपके सामने पेश करता रहूं और लोगों तक पहुंचती रहें। आज के लिए इतना ही, मिलेंगे किसी दूसरे सब्जेक्ट के साथ दूसरी वीडियो में, तब तक के लिए खुदा हाफिज़, अस्सलामु अलैकुम।